بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. سب سے پہلے خبر حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ساتھ نیوز چینل سبسکرائب کریں, آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. ہم اس وقت آپ کو بہت بڑی خبر دے رہے ہیں. راولپنڈی سے یہ خبر ہے کہ چودھری نثار صاحب جو کہ سینئر رہنما تھے پی ایم ایل این کے, ان کو ٹیکس ٹکٹ نہیں دیا گیا, تو اس لیے انہوں نے آزاد سی ایس الیکشن کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور دو صوبائی سیٹوں سے اور دو قومی اسمبلی کی سیٹوں سے وہ الیکشن لڑیں گے. ان کے قریبی ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ اب کسی میں نہیں جائیں گے اور آزاد سی ایس الیکشن لڑیں گے, اور انہیں پورے اعتماد ہے کہ وہ جیتیں گے. انشاءاللہ وہ جیت کے دکھائیں گے, می این واجری کی پارٹی کے بغیر جیتیں گے. لیکن پی ایم ایل این کو بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے کہ انہوں نے اپنا ایک وفادار ساتھی جو کہ صاف شفاف اور ایماندار بے وطن تھا اس کو کھو دیا ہے. یہ کافی نقصان ہے دوسرا پی ایم ایل این کا. تو ہم ایک مرتبہ پھر آپ کو بتا رہے ہیں کہ چودھری نثار نے آزاد سی ایس الیکشن لڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے, کیونکہ کافی دنوں سے ان کی جو ہے نا پی این واجری سے بن نہیں رہی تھی. پی این واجری کو صحیح گائڈ لائن دے رہے تھے کہ اداروں سے ٹکراؤ بند کریں, لیکن پی این واجری اس میں کہہ نہیں مان رہے تھے, اس لیے ان کو نجات سے خطا کر دیے. تو آج یہ خبر آئی ہے کہ چودھری نثار آزاد سی ایس الیکشن لڑیں گے. تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں, اگر آپ کو بھی پریشانی تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.